السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئین قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا، ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ آسمانی کونسل کے اوپر 2018 کا جو سال ہے یہ نور مرتضی و مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سال بن کر طلوع ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے تمام سال جو ہے روحانی خیر و برکت آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فوائد کی حامل رہتی نظر آئیں گی۔ اسپیشلی آپ کا جو حاکم ستارہ زہرہ ہے یہ کافی حد تک آپ کو فوائد دلاتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ آپ کا جو ذہنی اور شخصیت کا ستارہ ہے یہ روحانیت اور محبت کا اور دوسروں میں پیار بانٹنے کا ستارہ ہے، جس کی وجہ سے آپ کی شخصیت جو ہے یہ کافی حد تک دوسروں کے ساتھ 2018 میں میل ملاپ بڑھاتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس کے علاوہ اگر ہم آپ کے زائچوں میں 7 نشستیں دیکھیں شمسی اعتبار کے حوالے سے، وہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ جو درپیش مشکلات ہیں وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، بآسانی آپ اپنے آنے والے جو مقاصد ہیں وہ زندگی میں حاصل کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور 2018 اس حوالے سے اگر آپ تھوڑے سے جو نحس ایام ہیں جس میں آپ کی جو ذہن کا مالک ستارہ زہرہ ہے وہ نحس ایام میں جا رہا ہے، اسپیشلی اگر ہم دیکھیں تو آپ کے حوالے سے جو نحس ایام کچھ دسمبر اور نومبر میں بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جن میں اگر آپ دیکھیں تو 15, 16, 17, 18 دسمبر، اور اس کے علاوہ نومبر کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو 8, 9, 10, 11, 16, 26, 27 اور 28, 29 نومبر، یہ جو ایام ہیں ان میں آپ نے صدقات اور محتاط رہنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے اوور آل جو باقی سال کے شروع کے مہینے ہیں وہ کافی حد تک انشاءاللہ خوشگواری کا احساس دلاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور اگر آپ کی ہم معاشی پوزیشن دیکھیں تو آمدن کے وسائل بڑھانے کے لیے اسپیشلی جو آپ کے لیے نیک ایام ہیں جن کی وجہ سے آپ کا 23 مئی سے لے کے 13 جون کا ایک اچھا ٹائم فریم رہے گا، اس کے علاوہ 6 سے لے کے 22 ستمبر اور اس کے علاوہ 10 سے لے کے 31 اکتوبر، یہ وہ ایام اور یہ وہ تباریک ہیں جن میں آپ اپنی آمدن کے وسائل جو ہیں ان کو بڑھانے کے لیے اگر کوشش کریں تو آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ نکھار مل سکے گا۔ 2018 کے حوالے سے آپ کے جو محبت اور اولاد کے حوالے سے معاملات ہیں، اسپیشلی سال یہ شروع ہونے جا رہا ہے 2018، اس کے جو شروع کے 3 مہینے ہیں یہ آپ کے لیے بہت زیادہ احتیاط طلب رہیں گے، کیونکہ ان 3 مہینوں میں آپ کا انعام، اولاد اور محبت کا جو ستارہ ہے یہ آپ کے لیے تھوڑا سا احتیاط طلب رہے گا، آپ کو پرابلمس جو ہیں ان میں رہتی نظر آئیں گی، اپنے الفاظ کا استعمال جو ہے وہ بہت زیادہ سوچ سمجھ کے کرنا ہے، اور اولاد کے جو روز و شب ہیں ان کو آپ نے بہت زیادہ جو ہے کیئرفلی ہینڈل کرنا ہے، اسپیشلی ان کی صحت کے حوالے سے جو معاملات ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی اسٹڈیز، یہ دو اہم معاملات ہوں گے ایسے افراد کے لیے جو کہ صاحب اولاد ہیں، تو ان کے حوالے سے پلاننگز جو ہیں وہ پہلے سے مرتب دیں۔ آپ کے ذائچے میں ایک اہم چیز جو 2018 میں نظر آ رہی ہے کہ آپ کا جو اسپیشلی ذائچے کا 10واں گھر ہے جو کہ کیریئر اور بیت العزت کا گھر ہے، اس میں ایک اہم ستارہ کیتو جو ہے وہ نومبر تک رہے گا، جس کی وجہ سے 2018 جو ہے یہ آپ کے لیے خود شناسی احتسابی عمل سے گزرنے کا سال ہے، اس میں آپ اپنے کیریئر
کیریئر میں درپیش مشکلات پرابلمز اور ایسے افراد جو کہ آپ کی زندگی میں پرابلمز اور مسائل کا شکار بنتے رہتے ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر جانچ اور پرکھ سکیں گے، جس کی وجہ سے 2018 جو ہے نہ صرف آپ کی ذاتی احتساب کا عمل رہے گا، آپ اپنی شخصی وقار جو ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے اپنی ذات میں سے جو منفی چیزیں ہیں ان کو نکالتے ہوئے نظر آئیں گے اور مثبت چیزوں کو اپنا سکیں گے، جس کی وجہ سے دوسروں کی نظروں میں 2018 کا جب اختتام ہوگا تو عزت و وقار کا گراف آپ کا انشاءاللہ بڑھ پائے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے سال کو بہتر طور پر گزارنے کے حوالے سے ہمارا یہ جو پروگرام دیکھا ہے اس کو بہتر طور کے اوپر اپنے نہ صرف سال کو پلان کر پائیں گے بلکہ آنے والی زندگی میں جو درپیش مشکلات کچھ نظر آتی ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر بہتر صدباب جو ہیں اس کے لیے ایک بہتر حکمت عملی اور پلاننگ مرتب دے سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ اگر جاننا چاہتے ہیں اپنے نام کے اسم اعظم، اپنے لکی نمبرز، اپنے جیم اسٹونز یا اپنے کسی بھی مخصوص یا کسی مسئلے کے پریشانی کا روحانی اور اسلامی حل، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے فون نمبرز کے اوپر، ای میلز کے اوپر، ہمارے فیس بک پیجز کے اوپر، اور اس کے لیے آپ ہمیں کسی بھی ٹائم کے اوپر جو ہے نہ صرف کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹیکسٹ میسیجز کر سکتے ہیں، ایون ایسے افراد جو کہ بیرون ملک ہیں، پاکستان میں نہیں ہیں، تو آپ ہمارے اسی نمبر کے اوپر واٹس ایپ، وائبر یا آئیمو کے اوپر ٹیکسٹ میسیجز بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو ہمارا پیج نظر آ رہا ہوگا اسکرین کے اوپر، فیس بک پیج ہے، آپ اس فیس بک پیج کو جوائن کر سکتے ہیں، اور نہ صرف اس فیس بک کو جوائن کرنے سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ ہر ہفتے جو ہیں ہمارے جو لائیو پروگرام ہوتے ہیں جو کہ کشانہ زنجانی راولپنڈی سے بھی ہو رہے ہیں اور کشانہ زنجانی لاہور سے بھی ہو رہے ہیں، ہر ہفتے آپ اس پروگرام میں شامل ہو پائیں گے اور کوئی ایک سوال جو ہے آپ فری ہمیں لائیو پوچھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں اپنے کسی بھی مسئلے کے بارے میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔